अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत अक़वाल शेयर कर रही हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें और कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें। कभी भी किसी को कमतर ना समझना, क्योंकि 10 रुपए का पेन भी 10 करोड़ का चेक साइन करने के काम आता है। दौलत और ओहदे इंसान को आर्जी तौर पर बड़ा करते हैं, लेकिन इंसानियत और अच्छा अखलाक इंसान को हमेशा बुलंद दर्जे पर रखता है। ज़िंदगी तस्वीर भी है और हकीकत भी। फ़र्क है तो रंगों का है। मन चाहे रंगों से बने तो तस्वीर, और अनजाने रंगों से बने तो तकदीर। खूबसूरती तो ख़त्म और तब्दील हो जाती है, लेकिन सीरत ना तो ख़त्म होती है और ना ही तब्दील। अपनी इस्लाह करते रहना और ख़ुद को मुसलसल बेहतर बनाना ही असल कामयाबी होती है। आप सिर्फ उस वक्त नाकाम होते हैं जब आप कोशिश करना छोड़ देते हैं। सच तो ये है कि हम सबसे ज़्यादा अपना दिल खुद ही दुखाते हैं। उम्र चाहे इंसान की जितनी भी हो, पर ये ज़रूर पता चल जाता है कि कौन बात दिल से करता है और कौन बात दिल रखने के लिए करता है। इंसान को सबसे ज़्यादा तकलीफ़ ही तब मिलती है जब वो गलत इंसान से अपनी ज़िंदगी की सारी सही उम्मीदें जोड़ लेता है। जो लोग रिश्ता निभाने के लिए दिल बड़ा करते हैं ना, अक्सर उन लोगों को दुख, तकलीफ़ और धोखे ही मिलते हैं। कभी भी किसी को तकलीफ़ मत दें। जानदारों को दी जाने वाली तकलीफ़ यकीनन आपकी दुआओं की कबूलियत में रुकावट भी बन जाती है, और आखिरत का हिसाब अलग से देना होगा। इस दुनिया में कोई एक शख्स भी मुकम्मल और गलतियों से पाक नहीं। अगर आप दूसरों को उनकी कोताहियों की वजह से छोड़ना शुरू कर देंगे तो एक दिन भरी दुनिया में अकेले रह जाएंगे। लिहाजा लोगों को जज कम कीजिए और मोहब्बत ज़्यादा। हम जिस एहसान फरामोश माशरे का हिस्सा हैं, वहाँ सोने की प्लेट में भी कुछ दिया जाए तो चमचा ना होने का शिकवा बहरहाल रहता है। अपने घर के बुजुर्गों की आंखें कभी भीगने मत देना, क्योंकि जिस घर की छत से पानी टपकता है उस घर की दीवारें भी कमज़ोर हो जाती हैं। हर दफ़ा आपको अपना गम बांटने के लिए कांधा मैसर नहीं होता, लेकिन सजदा करने के लिए ज़मीन हर वक्त मैसर है, और आप अपना दुख अपने रब्बे करीम से हर वक्त बांट सकते हैं। ये सहारा सब सहारों से बड़ा सहारा है। ज़िंदगी में अच्छे अल्फाज इस्तेमाल किया करें, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी, क्योंकि जो भी हम बोलते हैं वो बातें आहिस्ता आहिस्ता हमारी ज़िंदगी में दाखिल होकर पूरी होने लगती हैं। अगर तुम ज़िंदगी के रास्ते पर कांटे छोड़ते जाओगे तो तुम्हारे पीछे आने वाले तुम्हारी नस्लें उस रास्ते पर लहूलुहान हो जाएंगी। कामयाबी बाज़ारों में नहीं बिकती, बल्कि इंसान अपने अपने अज़्म हौसले और लगन से हासिल करता है। अगर लोग तुमसे मुतासिर हो रहे हैं तो ये अल्लाह पाक का शुक्र अदा करो कि जिसने तुम्हारे गुनाहों को छुपाकर तुम्हें लोगों के सामने मुअज़्ज़ज़ बनाया है। जब अपनी अहमियत ज़बान से बतानी पड़ जाए तो समझ लें कि अब आपकी कोई अहमियत नहीं रही। कोशिश करो कि सब कुछ टूट जाए, पर वो मान न टूटे जो किसी बहुत अपने ने खुद से ज़्यादा आप पर किया हो। हुजूम के साथ गलत राह पर चलने से बेहतर है कि हिदायत के रास्ते पर तन्हा चल पड़ो। जिन लोगों ने आपकी कदर नहीं की, आप भी उनकी परवाह न करें। मुस्कुराकर यूं गुजर जाएं जैसे आप उन्हें जानते ही नहीं हैं।
یقین رکھیں نئی منزلیں آپ کی منتظر ہیں۔ ہمیشہ اس انسان کے قریب رہو جو تمہیں خوش رکھے، لیکن اس انسان کے اور بھی قریب رہو جو تمہارے بغیر خوش نہ رہ پائے۔ ہم کسی کے دل میں جھانک نہیں سکتے، یہ جان نہیں سکتے کہ کون ہمارے ساتھ کتنا مخلص ہے، لیکن وقت اور رویے جلد ہی یہ احساس دلا دیتے ہیں۔ ضد انسان کو لے ڈوبتی ہے، چاہے اچھے کی ہو یا برے کی۔ زندگی لچک مانگتی ہے، اور جو انسان بات بے بات رشتے ناتے میرے تمہارے کی لڑ پکڑے وہ ہمیشہ بے سکون ہی رہتا ہے۔ اخلاق کا تعلیم سے کوئی لینا دینا نہیں۔ میں نے ان پڑھ لوگوں کو انتہائی بدتمیز اور تعلیم یافتہ لوگوں کو انتہائی بدتمیز دیکھا ہے۔ کسی کو تکلیف پہنچانے کے بعد آپ ایک لمحے کے لیے خوش تو ہو سکتے ہیں، مگر یہ یاد رکھا جائے کہ آپ کو دلی سکون کبھی میسر نہ ہوگا۔ وفا کرو تو دریا کے کنارے اگی ہوئی گھاس کی طرح کرو کہ ڈوبنے والا جب اسے پکڑتا ہے تو یا تو اسے بچا لیتی ہے یا اس کے ساتھ خود بھی ڈوب جاتی ہے۔ احساس ایک خوبصورت جذبہ ہے، اپنی ذات کا احساس انسان کا پہلا حق ہے، مگر جو دوسروں کا احساس کرتے ہیں وہ عظیم تر ہوتے ہیں۔ یا اللہ، جو میرے مقدر میں نہیں اس کی کوشش اور تمنا میں مجھے مبتلا مت کرنا، اور جو میرے تقدیر میں لکھ دیا ہے اسے میرے لیے آسان کر دے۔ آمین رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے جو تیرے نصیب میں لکھا ہے وہ ضرور ملے گا، چاہے 2 پہاڑوں کے نیچے کیوں نہ ہو، اور جو آپ کے نصیب میں نہیں ہے وہ کبھی نہیں ملے گا، چاہے آپ کے 2 ہونٹوں کے درمیان میں کیوں نہ ہو۔ دنیا صرف اپنے بارے میں سوچتی ہے جب تک ان کو آپ خوش رکھتے ہیں، جب تک آپ ان کی مرضی کے مطابق چلتے ہیں تب تک وہ ساتھ ہیں، جب آپ ان کے مطابق نہیں ہوتے تب ان کے لیے آپ کی کوئی اہمیت نہیں۔ لوگ بدلتے نہیں، بس بے نقاب ہوتے ہیں، اور جب ایک بار ان کی شخصیت کا حقیقی رنگ نظر آ جائے تو کوشش کریں کہ اسے دوبارہ رنگنے کے بجائے کنارہ کر لیں۔ اگر آپ کو اپنے درد کا احساس ہے تو آپ زندہ ہو، اگر آپ کو دوسروں کے درد کا احساس ہے تو آپ انسان ہو۔ زندگی کی دوڑ میں اوپر رہنے والے لوگ سمجھتے ہیں کہ سدا اوپر ہی رہیں گے، تو یہ ان کی بھول ہوتی ہے، انہیں نیچے بھی آنا پڑتا ہے۔ تبھی تو سارے خسارے، ضیاع اور زیادتیاں یاد آتی ہیں جو کبھی انسان دوسروں کے ساتھ کر چکا ہوتا ہے۔ وقت، نعمتیں، علم، دولت اور اختیارات کہاں، کیسے، کس کام میں اور کس مقصد کے لیے استعمال کیے، روز آخر جواب دہ ہونا ہوگا۔ جو لوگ خدا کی عبادت تو کرتے ہیں لیکن خلق خدا کی مدد نہیں کرتے، وہ خدا پرست نہیں بلکہ مطلب پرست ہے۔ اس دنیا میں سب سے اکیلا انسان وہ ہوتا ہے جو رات کے کسی پہر اپنی تکلیف سے ہار جاتا ہے۔ آنسو اس کی ہتھیلیوں پہ گرتے ہیں، وہ اپنی سسکیوں کو دبانے کی کوشش کرتا ہے، مگر اس کی اذیت کو محسوس کرنے والا کوئی نہیں ہوتا۔ ناراض ہو نہیں، ناراض وہ ہوتے ہیں جن کو مان ہو کہ کوئی منا لے گا، لیکن میں نے اپنے ارد گرد کسی کو ایسا نہیں پایا، سو میں نے اپنا بھرم رکھنے کے لیے یہ لفظ ناراض اپنی ڈکشنری میں سے نکال دیا ہے۔ رشتوں کو وعدوں اور قسموں کی ضرورت نہیں ہوتی، چھوڑنے والے قسمیں کھا کر بھی چھوڑ جاتے ہیں اور نبھانے والے بغیر قسموں کے بھی رشتے نبھا جاتے ہیں۔ ویسے رنگ سبھی اچھے ہوتے ہیں سوائے انسان کے بدلتے رنگوں کے۔ اندھیرا کتنا ہی گہرا اور مضبوط کیوں نہ ہو، روشنی کی ایک چھوٹی سی کرن سے ہار جاتا ہے۔ اپنی امید کے جگنوں کو زندہ رکھیں۔ مجھے لوگوں کو پڑھنا نہیں آتا، مگر ان پر اعتبار کر کے سبق ضرور مل جاتا ہے۔ محبت کے پیدا ہونے میں دیر لگتی ہے، مگر نفرت کے پیدا ہونے میں کوئی دیر نہیں لگتی۔ پہلی چیز جتنی مشکل ہے دوسری چیز اتنی ہی آسان ہے۔
ماں باپ سیڑھی نہیں ہوتے کہ جن پر چڑھ کر ہم بلند ہوتے جائیں اور پھر انہیں فراموش کر دیں۔ ماں باپ بچوں کی ڈھال ہوتے ہیں، ایک ایسا درخت جو بوڑھا ہو کر پھل نہ بھی دے لیکن سایہ ضرور دیتا ہے۔ کاش یہ بات اولاد کو وقت پر سمجھ آ جائے۔ کچھ لوگوں کو لگتا ہے مجھے ان کی چالاکیاں سمجھ نہیں آتی، مگر میں خاموشی سے ان کو اپنی نظروں سے گرتا دیکھ رہی ہوتی ہوں۔ خواہش سے نہیں گرتے پھل جھولی میں، وقت کی شاخ کو میرے دوست ہلانا ہوگا۔ کچھ نہیں ہوگا اندھیروں کو برا کہنے سے، اپنے حصے کا دیا خود ہی جلانا ہوگا۔ کچھ عجیب ہے یہ دنیا، یہاں جھوٹ سے نہیں سچ بولنے سے رشتے ٹوٹ جاتے ہیں۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کے دل پر اثر کیا ہے تو اسے دوسروں تک ضرور شیئر کریں، اور آپ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔